नाज़रीन आदाब। अवधनामा के ख़ास प्रोग्राम अखबारों की दुनिया में मैं हारून रशीद आपका खैर मक़दम करता हूँ। पेश खिदमत है आज आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन का मज़मून, कुरान करीम इंसान और इंसानियत असीरी की छठी किस्त का खुलासा। वो लिखते हैं, आज़ादी फ़िक्र आज तमाम दुनिया का इंतखाब है। सवाल यह है कि आज़ादी फ़िक्र कब न थी। हाँ, इजहार फ़िक्र ज़रूर हर दौर में मुश्किल नज़र आया। इंसानी तारीख़ हमेशा आज़ादी राय के लिए अपने सामने इजहार फ़िक्र के सबब मुज़तरिब व मुंतशिर व खूनी नज़र आई। यह बात आज की नहीं, जब फैज़ ने कह दिया मताए लौह कलम छिन गई तो क्या गम है कि खून दिल में डुबोली हैं उंगलियां मैंने, लबों पर मोहर लगी है तो क्या कि रख दी है हर एक हल्क़े ज़ंजीर में ज़बां मैंने। कुरान करीम के छठे पारे की पहली आयत यही सबक देती है, अल्लाह बुलंद आवाज़ से किसी को बुरा कहने को पसंद नहीं करता मगर जिस पर जुल्म हुआ हो। हज़रत आदम की औलाद इन्हीं दो हिस्सों में हमेशा तक़सीम नजर आई। काबिल ने अपने भाई से कहा, मैं ज़रूर तुमको कत्ल कर दूंगा, तो हाबिल ने अपने भाई को जवाब दिया, अल्लाह परहेज़गारों की कुर्बानी कबूल करता है। एक दानिश्वर इसी क़ैद व आज़ादी को अपने अंदाज में देखता है। एक आलिम के लिए यह अंदाज असीरी और कुछ है। दुनिया के मुख्तलिफ ज़बानों में लोगों ने अपने ख्यालात का इजहार किया तो अंदाज हर जगह मिलते जुलते ही नज़र आए। हमने, आपने, हम सब ने अपनी तमाम इंसानी तारीख में आज़ादी के नारे ज़रूर दिए, लेकिन क्या कभी कहीं किसी दौर में हमने देखा कि हमने किसी न किसी को अपना पाबंद, अपना कैदी न बनाया हो। हाथी हमारे पाबंद, घोड़े हमारे कैदी, परिंदे हमारी कैद में, बाज शिकरे हमारी कलाइयों पर कैद, खूबसूरत परिंदे हमारे पिंजरों में मुक़य्यद, शेर चीते भेड़िए हमारे कैद खानों की जीनत, फिर भी हमको आज़ादी बड़ी महबूब है। सबको कैदी बना लेने की तमन्ना रखने वाले कितने आज़ादी पसंद हैं। कभी हम गौर करें कि हमारे चारों तरफ जो कुछ है उसमें कैद क्या है, आज़ादी क्या। हमारी तमन्नाएं कितनों को कैदी बना लेने के लिए हैं और हमारी आज़ादी की आरज़ुएं कितनी जगह पाबंद हैं। ये असीरी, ये कैद, ये आज़ादी, इंसानी तारीख़ इन्हीं अल्फाज में जकड़ी हुई है। इनसे मिलते जुलते अल्फाज इनके मफ़हूम की अदायगी में इनका साथ देते हैं। पाबंद, गिरफ्तार, जिंदा, जिंदानी। हाकिम इन्हें अपने अहकाम के लिए जिस अंदाज में कहते चले आए हैं, फ़लसफ़ी दानिश्वर के लिए उनका मफ़हूम कुछ और है। घरेलू ज़िंदगी में उनकी अदायगी जिस तरह है, उदबा शोरा के लिए उनका अंदाज अलग है। आइए कुछ देर इसे देखें। एक मुल्ज़िम किसी हाकिम के सामने है, उसके दरबार में है, उसकी अदालत में है। दोनों का अंदाज कितना मुख्तलिफ है। हाकिम की पेशानी पर शिकन मुल्ज़िम को दहला देने के लिए काफ़ी है। हाकिम के अल्फाज का कहर, उसके लहजे का गज़ब मुल्ज़िम को नीम मुर्दा बना सकता है। लेकिन यही मुल्ज़िम अगर अपने नफ्स से आज़ाद है, अगर वो अपने आज़ाद ज़मीर के साथ है और अगर इसे सिवाय अपने खालिक व मालिक के किसी का खौफ नहीं है, तो अब उसका अंदाज, उसकी तमकनत, उसकी शुजाआना कैफियत उसी हाकिम को बुज़दिल बना सकती है, उसे खौफज़दा कर सकती है। हम यहाँ तारीख से मुतादिद मसाले पेश करते हैं, लेकिन सिर्फ एक बतौर सबूत काफ़ी है। काबे का तवाफ़ हो रहा है, बहुत से लोग मशगूल तवाफ़ हैं। पहली सदी हिजरी के आखिरी 10 साल के अंदर की बात है। इस तवाफ़ करने वालों में एक हाकिम वक्त है, तमाम इस्लामी हुकूमत का हाकिम आला, रोब, दबदबा, नौकर चाकर, हशम खज़म, शान शौकत, माल दौलत की फरावानी। क्या अंदाज़ फ़िक्र और क्या एहसास हुकूमत। उसने देखा एक सादगी का पैकर जो किसी तरफ मुतवज्जे भी नहीं, वो भी तवाफ़ में मशगूल है, लेकिन तवाफ़ करने वाले उसके लिए फ़ौरन ही जगह बनाते जा रहे हैं जैसे हकीकी बादशाह वही हो। उस हाकिम ने अपने लोगों से पूछा, ये हाकिम कोई और नहीं अब्दुल मलिक इब्न मरवान है। उसने अपने लोगों से पूछा, ये कौन शख्स है? जवाब मिला, ये इमाम हुसैन के फर्जंद अली इब्नुल हसन है। अब्दुल मलिक ने कहा, उनको मेरे पास लाओ। लोग गए, जो कहना था कहा। इमाम सैयद सज्जाद ने सुना, ना आते, लेकिन सामने वाले को अपनी अना की शिकस्त से कुछ जुल्म का मौका मिल जाता। मुनासिब यही था, जुल्म के खौफ से नहीं, इसलिए कि वो हर जुल्म और उसके तमाम खौफ की मंजिलों को रद्द कर चुके थे, कुचल चुके थे, पामाल कर चुके थे। इमाम आए। अब्दुल मलिक ने समझा होगा ये न आएंगे, मगर सामने देखा, उस इमाम वक्त को देखा जो इमाम हुसैन का फर्जंद है, जो करबला के दिल दहला देने वाले वाक़यात का गवाह है। या इब्नुल हुसैन, ऐ फर्जंद हुसैन, मैं तो आपके बाबा के कत्ल में शरीक न था, फिर आप मुझसे क्यों दूर दूर रहते हैं? मैंने आपने बाबा के कत्ल में कोई इक़दाम नहीं किया, उनके कातिलों में भी नहीं था। आपको क्या माने हैं जो हमारे करीब नहीं आते?
عبد الملک کا یہ انداز گفتگو بتا دیتا تھا کہ دنیا کتنی متنفر تھی ان سے جو قتل امام حسین کے مرتکب تھے یا اس میں شریک تھے۔ امام سجاد کا انداز خطاب بھی ہم پڑھ لیں، سن لیں، دنیا کو سنا دیں۔ حکومت وقت کی بربریت کی راہوں سے گزر کر وقت کی سختیوں کو ٹھوکر لگا کر جو یہاں تک آیا ہے، اس کے سامنے پھر اس تخت حکومت پر بیٹھنے والا یہ سوال کر رہا ہے، جواب کیا ملا؟ میرے بابا کے قاتل نے اپنے اس بدترین کام کے سبب اپنی دنیا و آخرت تباہ کر لی، تو اگر تم چاہتے ہو کہ اس کی طرح ہو جاؤ اور جہنم کی آگ میں اس کے قریب ہو جاؤ تو ویسے ہی ہو جاؤ جیسے وہ تھا، یعنی یزید۔ عبد الملک کو بالکل توقع نہ ہوگی کہ اسے یہ جواب سننے کو ملے گا، لیکن وہ سمجھ گیا ہوگا کہ سامنے کون ہے۔ سامنے ان حسین ابن علی کا فرزند ہے کہ جس کے بابا نے 2 محرم 61 ہجری سے 10 محرم 61 ہجری تک ایک ریگستان میں جو کردار پیش کر دیا، وہ ہر دور کے ہر ظالم کو یہ بتاتا رہے گا کہ ظالم کبھی مستحق مدح نہ ہو سکے گا۔ عبد الملک نے یہ سخت و صاف جواب سنا، اور اب جو اس نے کہا وہ پھر یہ ظاہر کر دیتا ہے کہ کون قیدی رہ کر بھی آزاد تھا اور کون آزاد ہو کر بھی کس کس بات کا قیدی تھا۔ جواب میں کہنے لگا، لا واللہ ہرگز اس کا جیسا ہونا نہیں چاہتا، لیکن میرے پاس دنیا مال و متاع بے حد ہے، اگر آپ کبھی بھی مجھے کچھ نصیحت کے لیے آ جائیں تو میرا فیض دنیاوی آپ کے لیے اور آپ کا فیض آخرت مجھے مل سکے گا۔ اتنا اس کا جواب ہم سب کے لیے بہت کافی ہے کہ توفیق خیر کسے کہتے ہیں اور کسے ملتی ہے۔ وہ ان سے دنیا کی بات کر رہا ہے جن کے جد کی ٹھوکروں میں سنگریزے جواہر بن جاتے تھے اور جن کے ہاتھوں سے وضو کا گرتا ہوا پانی موتی بن جاتا تھا۔ وہ اب بھی کئی نسلوں کے بعد بھی نہ سمجھ سکا کہ دنیا کسے کہتے ہیں اور حقیقی روحانیت کیا ہوتی ہے۔ امام سجاد نے اس کا جواب سنا، اپنے دوست سے اپنی رضا اتاری اور زمین پر بچھا دی، زمین سے کچھ سنگریزے اٹھائے، چادر پر ڈال اپنے ہاتھ اٹھائے، آواز دی، اے اللہ اپنے چاہنے والوں کی عزت ان کو بتا دے تاکہ تیرے ان محبوب بندوں کی قدر ان کو معلوم ہو سکے، ان سنگریزوں کو موتی بنا دے۔ اس نے اور سب نے دیکھا وہ تمام پتھر اتنے چمکدار موتی ایسے درے شاہوار بن چکے تھے کہ جن کی شعاعیں آنکھوں کو جھپکا رہی تھی۔ اور اب فرمایا، اے مروان کے بیٹے، جن کو اللہ کی بارگاہ میں عزت و منزلت حاصل ہوگی وہ تمہاری دنیا کے محتاج نہیں ہوتے۔ اپنی ابا اٹھائی، آواز دی، اے اللہ ان موتیوں کو ان کی اصل حالت پر واپس کر دے کہ مجھے ان کی ضرورت نہیں۔ ابا کے گوشے جھٹکے، وہ پتھر پھر پتھر بن چکے تھے، اٹھے اور واپس چلے گئے۔ واقعہ تو اتنا بتا ہی دیتا ہے کہ پتھر پتھر ہی رہے، نہ عبد الملک بدلا نہ اس کے ساتھی بدلے۔ ہاں جن کو ہدایت ملنا تھی وہ اس نور ہدایت کی اپنے قلب پر کل بھی روشنی دیکھتے تھے، آج بھی یہ روشنی ان کو ملتی ہے۔ اور یہ انداز فکر کہ انسانیت کہاں قیدی ہے اور کہاں آزاد ہے ان کو ضرور راحت عطا کرتا ہے کہ جن کے ضمیر روحانیت پر یقین رکھتے ہیں، کسی غیبی دنیا پر ایمان رکھتے ہیں۔ یہی ایک مثال جو اوپر دی گئی ہر مذہبی احساسات رکھنے والے کے لیے کافی ہے کہ جس سے ملتی جلتی بے شمار مثالیں ملیں گی اسلام میں، اسلامی تاریخ میں اور دوسرے مذہب میں، دوسرے مذاہب میں یہی سب باتیں ملیں گی جو یہ بتاتی ہیں کہ انسان کتنی جگہوں پر کہاں کہاں قیدی ہے۔ کبھی خود اپنے پاک نفس کا قیدی ہے مگر دوسروں کو انسانی ذلتوں کی دلدل سے باہر نکالنے میں کامیاب، کہیں خود اپنی نجس خواہشات کا قیدی، اپنے جیسے انسانوں کو ان کی پاکیزہ زندگی سے دور کر دینے میں کوشاں کہ یہ سب بھی اس کے جیسے ہو جائیں۔ لیکن ہم اگر اپنے چاروں طرف دیکھنے کی صلاحیت رکھتے ہوں تو یہی دیکھیں گے کہ یہ سب کتنا وقتی ہے، کتنا عارضی ہے۔ بظاہر مدتیں ہیں، دن ہیں، سال ہیں، صدیاں ہیں، لیکن یہ سب مل کر جس وقت کی قید میں ہیں وہ وقت خود کب کہاں رک سکتا ہے؟ وہ وقت جب خود اپنا پابند نہیں تو یہ مجبور انسان کب اسے اپنا پابند بنا سکتا ہے؟ ان کو، ہم کو، آپ کو، ہم سب کو اسی وقت کے ساتھ ساتھ کسی ایسی عظیم طاقت کے سامنے حاضر کر دیا جائے گا جہاں ہم کو اپنے اعمال کی جواب دہی کرنا ہوگی۔ ہم کیا جواب دیں گے؟ ہمارے وہ جسمانی اعضاء کہ جو ہماری ذہنی اور قلبی خواہشات کے قیدی رہے وہ خود ہمارے خلاف ہوں گے۔ ہم دنیا کو کبھی اپنے جبر، اپنی قوت، اپنی طاقت کے سبب اپنی آواز سے آواز ملانے والا بنا لیتے تھے، مگر اس وقت ہم نے کبھی اس کی فکر نہیں کی کہ خود ہمارے اس جسد، اس جسم کے ساتھ ساتھ جو بھی ہے وہ خود ہمارا کب ہے؟ وہ خود ہمارے ساتھ نہیں، اور وقت آئے گا جب یہی سب ہمارے خلاف گواہی دیں گے۔ مولانا حامد الحسن لکھتے ہیں کہ مذہبی زندگی اگر ہماری فکر کی گہرائیوں تک پہنچ جائے تو ہم بھی بدل جائیں گے۔
رات کا اندھیرا ختم ہوگا۔ صرف پرندوں ہی کو ہر طرح چہچانے کی آزادی نہیں مل گئی، ہر فرد، ہر بشر اپنی اپنی سلامتی کی فکر سے آزاد ہے۔ آزاد ہر اس قید سے ہے جو اس کی انسانیت کو قیدی بنا رہی ہو، اور قیدی ہر ایسی فکر کا جس کے ذریعے وہ تمام انسانی زندگی کو جنت کی بہاروں سے فیضیاب کرا سکے، اور پھر ہم یہ نہ کہہ سکیں گھٹائیں اٹھتی رہیں اور رہا چمن پیاسا، سمندروں پر یہ برسات ہو گئی ہوگی۔